बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी शिकस्त का हाल हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को लिख भेजा, जिसे पढ़कर उनका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और उन्होंने हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को लिखा, ए अकरमा, मैं तुम्हारी सूरत देखने का भी रवादार नहीं। तुम वापस आकर लोगों में बददिली ना फैलाओ, बल्कि हुज़ैफ़ा और अरफिजा के पास जाकर अहले अमान और महरा से लड़ो। इसके बाद यमन और हज़रमौत जाकर मुहाजिर बिन अबी उमैया से मिल जाओ और इनका शाना बशाना मुर्तदीन से जंग में हिस्सा लो। बात दरअसल ये थी कि मुसलमा की नबूवत को मानने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा हो गई और ये इस तरह हुआ कि यमामा का ही रहने वाला एक शख्स नहार बिन अनफूता हिजरत करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, इस्लाम कबूल किया और कुरान की तालीम हासिल की। वो चूँकि बहुत ज़हीन था, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे यमामा के लोगों को दीन इस्लाम की तालीम देने के लिए और लोगों को मुसलमा की पैरवी से रोकने के लिए भेजा। लेकिन नहार मुसलमा से भी बड़ा फितना साबित हुआ। वो मुसलमा के साथ मिल गया और मुसलमा की नबूवत का इकरार करने के साथ ये ऐलान भी कर दिया कि मुसलमा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नबूवत में शरीक किया गया है। अहले यमामा को और क्या चाहिए था कि खुदा ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों में से एक के ज़रिए मुसलमा की नबूवत की गवाही दे दी। और वो शख्स कोई मामूली आदमी भी नहीं बल्कि आलम फाजिल है। उनके सामने कुरान पढ़ता है और उसकी तालीमात से भी आगाह करता है। चुनाचा बेवकूफ़ लोग कतार दर कतार मुसलमा के पास आने लगे और बनु हनीफा के रसूल की हैसियत से उसकी बैत करने लगे। इसके बदले में मुसलमा ने नहार को अपना ख़ास आदमी मुकर्रर कर दिया और उसके मशवरे से अपनी नबूवत का कारोबार चलाने लगा। नहार को दुनिया भर की नेमतें मुयस्सर आ गईं और वो उनके मज़े लूटने लगा। मुसलमा की नबूवत चमकने की वजह यही शख्स था। हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के शिकस्त खाने के बाद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए ये ज़रूरी हो गया कि वो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उसके मुकाबले के लिए भेजें। चुनाचा उन्होंने शिरजील बिन हसना रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को लिखा कि वो जहाँ हैं वहीं ठहरें जब तक कि वो उनके पास ना पहुँच जाएं। अभी हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो यमामा के रास्ते में ही थे कि मुसलमा की फ़ौजों ने हज़रत शिरजील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की फ़ौज से टक्कर ली और उसे पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वहाँ पहुँचे तो उन्हें शिरजील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शिकस्त का पता चला। वो उन पर नाराज़ हुए, फिर यमामा की तरफ बढ़े। इधर मुसलमा भी अपने लश्कर लेकर बढ़ा। उसके लश्कर की तादाद तारीख की किताबों में 40,000 से 70,000 तक बताई जाती है। ऐसे अजीम लश्कर का सामना इससे पहले अरबों ने ना किया था। दोनों लश्कर आमने सामने आ खड़े हुए। हर एक को अपनी फतह का यकीन था। यह दिन वाकई बहुत अहम था क्योंकि इस्लाम और झूठी नबूवत का मुकाबला था। मुसलमा की तरफ यमन, अमान, महरा, बहरीन, हज़रमौत और अरब की जनूबी सिमत के लोगों की नज़रें जमी थी। ईरानी भी बड़े बेसब्री से इस जंग के नतीजे का इंतज़ार कर रहे थे। मुसलमा के लश्कर को इसकी नबूवत का कामिल यकीन था। वो उस पर कट मरने के लिए तैयार थे। मुसलमानों का लश्कर भी कुछ कम ताकतवर न था। उसके सिपा सालार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे, जो अपने ज़माने के अजीम सालार थे। लश्कर में कुरान मजीद के हाफिज़ों और कारियों की भी कमी न थी। ये तमाम लोग इस जज्बे से मैदान में आए थे कि अल्लाह के रास्ते में जहाद
اور اس کے دین کی حفاظت مومنوں پر فرض ہے، اور یہ کہ آج انہیں ایک جھوٹے نبی سے جنگ کرنی ہے۔ وہ اگرچہ تعداد میں مرتدین سے بہت کم تھے، لیکن عزم اور ہمت میں ان سے بڑھ چڑھ کر تھے۔ جنگ شروع ہونے سے پہلے مسلمہ کا لڑکا شرجیل بن مسلمہ جوش پیدا کرنے کے لیے یہ تقریر کرتا پھر رہا تھا: اے بنو حنیفہ، آج تمہاری غیرت کا امتحان ہے۔ اگر تم شکست کھا گئے تو تمہارے پیچھے تمہاری عورتیں لونڈیاں بنا لی جائیں گی اور ان کے نکاح دوسرے لوگوں سے کر دیے جائیں گے۔ اس لیے اپنے حسب و نسب کی خاطر مسلمانوں سے جنگ کرو اور اپنی عورتوں کی عزت بچاؤ۔ ادھر بدقسمتی سے مسلمانوں میں یہ بحث چھڑ گئی کہ مہاجرین، انصار اور بدوؤں میں کون بہادر ہے۔ اس بحث کا نتیجہ یہ نکلا کہ جنگ شروع ہونے پر وہ بنو حنیفہ کے مقابلے میں ثابت قدم نہ رہ سکے اور پیچھے ہٹنے لگے، یہاں تک کہ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے تک پہنچ گئے۔ مسلمانوں نے پیچھے ہٹنے کے باوجود پہلے ہی حملے میں بنو حنیفہ کے سینکڑوں آدمیوں کو قتل کر ڈالا تھا۔ ان قتل ہونے والوں میں سب سے پہلا شخص نہار تھا۔ اسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی حضرت زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قتل کیا، اور یہ مسلمہ کے ایک بہت بڑے سرگنا کا قتل تھا۔ لشکر کے پیچھے ہٹنے کے باوجود حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عزم اور ہمت میں کوئی کمی نہ آئی، اور انہیں ایک لمحے کے لیے بھی شکست کا خیال نہ آیا۔ انہوں نے یہ بات بھانپ لی کہ پیچھے ہٹنے کا سبب فخر اور غرور کا وہ جذبہ تھا جو مسلمانوں کے مختلف گروہوں میں پیدا ہو گیا تھا۔ اس خیال کے آتے ہی انہوں نے پکار کر کہا: اے لوگو، علیحدہ علیحدہ ہو جاؤ اور اسی حالت میں ٹھہرو تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ کس قبیلے نے لڑائی میں بہادری سے کام لیا ہے۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس حکم کا خاطر خواہ اثر ہوا، اور ہر قبیلے نے اپنے آپ کو دوسروں سے برتر ثابت کرنے کے لیے پہلے سے زیادہ جوش و خروش سے لڑنا شروع کیا۔ جلد ہی ان سب کو بھی یہ احساس ہو گیا کہ انہوں نے لڑائی شروع ہونے سے پہلے جو فخریہ باتیں کی تھی وہ مناسب نہیں تھی۔ چنانچہ انصار کے ایک سردار ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا: اے مسلمانوں، تم نے بہت بری مثال قائم کی ہے۔ پھر اہل یمامہ کی طرف اشارہ کر کے کہا: اے اللہ، یہ جس کی عبادت کرتے ہیں میں اس سے بری ہوں۔ پھر مسلمانوں کی طرف اشارہ کر کے کہا: اور جو کچھ انہوں نے کیا ہے میں اس سے بھی بیزاری کا اظہار کرتا ہوں۔ اس کے بعد وہ تلوار سونت کر دشمن کی صفوں میں گھس گئے۔ بہادری سے لڑتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے: میری تلوار کا مزہ چکھو، میں تمہیں صبر اور مستقل مزاجی کا حقیقی نمونہ دکھاؤں گا۔ وہ اسی طرح لڑتے رہے، ان کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ بچا جہاں زخم نہ لگے۔ اسی طرح لڑتے لڑتے آخر شہید ہو گئے۔ حضرت برا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عربوں میں سے تھے جنہوں نے پیٹھ دکھانا سیکھا ہی نہ تھا۔ انہوں نے مسلمانوں کو پیچھے ہٹتے دیکھا تو تیزی سے کود کر ان کے سامنے آ گئے اور چلا کر بولے: اے مسلمانوں، میں برا بن مالک ہوں، میری پیروی کرو۔ مسلمان ان کی بہادری اور شجاعت سے خوب واقف تھے۔ ان کی ایک جماعت حضرت برا کے ساتھ ہو لی، وہ اسے لے کر دشمن کے مقابلے میں آ گئے اور اس بہادری سے لڑے کہ دشمن کو پیچھے ہٹنا ہی پڑا۔ عین لڑائی کے وقت اتفاق ایسا ہوا کہ سخت آندھی آ گئی اور ریت اڑ اڑ کر مسلمانوں کے چہرے پر پڑنے لگی۔ چند لوگوں نے اس پریشانی کا ذکر حضرت زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا اور پوچھا: اب کیا کریں؟ انہوں نے جواب دیا: خدا کی قسم، میں آج کے دن اس وقت تک کسی سے بات نہ کروں گا
جب تک دشمن کو شکست نہ دے لوں، یا اللہ مجھے شہادت عطا نہ فرمائے۔ اے لوگو، آندھی سے بچاؤ کی خاطر اپنی نظریں نیچی کر لو اور ثابت قدم رہ کر لڑو۔ یہ کہہ کر دشمن کی صفوں میں گھس گئے۔ ان کا دستہ بھی ان کے پیچھے ثابت قدمی سے لڑ رہا تھا۔ آخر ان کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ پورے ہوئے اور انہوں نے اسی طرح لڑتے لڑتے جام شہادت نوش کیا۔ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے۔